بسم الله الرحمن الرحیم. رحمت اللہ وبرکاتہ. میں سید وسیم, آپ سب کا بھائی, ہندو مسلم سکھ عیسائی دلت, سارے لوگوں کو میرا سلام. بھائیو, میں کچھ دنوں سے بزی تھا. میں ان لوگوں سے بھی معافی چاہتا ہوں اور ان لوگوں کا شکر گزار ہوں جو لوگ مجھے میسیجز کرتے ہیں آئے دن واٹس اپ پہ اور فیس بک پہ کہ ویڈیو کیوں نہیں بنا رہے ہیں, میری فکر کرتے ہیں بھائی طبیعت کیسی ہے بول کے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. بھائی تھوڑا سا بزی تھا میں, اس وقت کچھ ویڈیو نہیں بنا سک رہا تھا. بھائی کچھ ایسے ماحول میں جو کشمیر کا, جو پلوامہ میں جو شہیدوں کو, یہ جو سی آر پی ایف کے جو ہمارے جوان ہیں ان کے اوپر جو اٹیک ہوا, ٹیررسٹ اٹیک, اس کے اوپر سے ایک چھوٹی سی ایک دو منٹ کی ویڈیو میں بنانا سوچا. وہ اس وجہ سے ہے کہ الیکشن سے پہلے جو مدعے اٹھتے ہیں, ٹیررسٹ اٹیک کے اٹھتے ہیں, یا تو پھر بابری مسجد کا قصہ اٹھتا ہے, اور یا تو پھر کوئی ٹریپل طلاق کے معاملے میں اٹھتا ہے, یا ایسا کچھ بھی ایک مدعا اٹھتا ہے جس سے مسلمان ریلیٹڈ ہوتے ہیں. اور میں ایک سوال یہ بھی کرنا چاہتا ہوں دیش کی جنتا سے کہ وہ بھی کرے ہندوستان کی گورنمنٹ سے, جو بی جے پی گورنمنٹ ہے, کہ ہندوستان میں جب آتنکوادی آتے ہیں تو کہاں سے آتے ہیں, ان کے پاس ہتھیار کہاں سے آتا ہے, ان کو ہتھیار لے کے سیمائیں کراس کرنے کا راستہ کون بتاتا ہے. اب جب یہ آ کے اندر ہندوستان کے اندر آ کے کشمیر میں آ کے ہمارے پر, ہمارے جوانوں کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں, تو ہم کہاں سے سیکیورٹی ہم کو مل رہی ہے, اور دیش کے جو ہمارے جی سی آر پی ایف کے جو جوان ہیں, وہ جو دیش کی رکشا کرنے والے ہیں, ان کو جب رکشا آپ خود ہندوستان کی گورنمنٹ ان کو رکشا نہیں کر سکتی, ان کو سیکیورٹی نہیں دے سکتی صحیح طریقے سے, جب یہ لوگ واپس جا رہے تھے سی آر پی ایف کے جوان, تو ان کے لیے کوئی سویدھا رہنا چاہیے تھا, ان کی کوئی سیکیورٹی رہنا چاہیے تھا. اور جب وہ لوگ یہاں سے جا رہے تھے, ہمارے ہندوستان کشمیر کے جو سی آر پی ایف کے جوان جا رہے تھے, تو یہ انٹیلیجنس جتنے بھی بڑے بڑے جو کمپنیاں ہیں, جو انٹیلیجنس ہے, وہ کیا کر رہی تھی, ان لوگوں کو کیا پتا نہیں تھا کہ ایسا ہوگا, ایسا ہونے والا ہے, یہ ایسا کیسا اٹیک ہو گیا یہ, اور 40 سے قریب ہمارے دیش کے جو جوان بہادر سپاہی ہے یہ شہید ہو گئے. اور ایک بات یہ ہے, جو 2014 سے پہلے بی جے پی گورنمنٹ نہیں آنے سے پہلے جو مودی صاحب نے کیا تھا, یہ 5 سوال, جس کے اندر یہ سوال ہے کہ ہندوستان کے اندر, ہندوستان کی سیماؤں میں ہتھیار کہاں سے آتا ہے, اور ہتھیار جب باہر کے ممالکوں سے, باہر کی کنٹریوں سے آتا ہے, تو ہندوستان کی سیما کیسا کراس کرتا ہے, اور یہاں پہ ہندوستان میں ٹیررسٹ رہ کے نوٹ کیسا استعمال کرتے ہیں, پیسہ کیسا استعمال کرتے ہیں, کیونکہ مودی جی نے کہا تھا کہ نوٹ بندی کے بعد ٹیررسٹوں کے پاس سے پیسہ ختم ہو جائے گا, تو یہ پھر اب کیسا اٹیک ہوا. اور یہ ایک بات, دوسری پوائنٹ یہ ہے کہ یہ پورے معاملوں میں شروع سے آخر تک کبھی بھی ایسے مدعے جب اٹھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی عوام, معصوم جنتا, جو ہندوستان کی جو جنتا ہے, ان کے اوپر اٹیک ہوتا ہے, چاہے وہ ہندو ہو یا مسلم ہو یا دلت ہو, ان کے اوپر اٹیک ہوتا ہے, یا تو پھر دیش کے جوانوں کے اوپر, کبھی کسی کی منڈی کاٹ دیا جاتا ہے, کبھی کسی کو گولی مار دیا جاتا ہے, ایسا ہوتا ہے. کبھی آپ یہ سنا ہے کہ کوئی راجنیتی چلانے والا کوئی اچھا سا نیتا کے اوپر آتنکوادی اٹیک ہوا ہے؟ نہیں ہوا. تو اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ شریانت ہے, کچھ نہ کچھ چال ہے, اس کو سمجھنا چاہیے. ہندوستان کی گورنمنٹ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اس کے پیچھے کون ہے سازش کرنے والے. ہندوستان کی جنتا کو یہ سمجھنا چاہیے, یہ سوال اٹھائیے, معلوم کیجئے آخر مدعا کیا ہے, ہمارے شہیدوں کا حق دلائیے, شہیدوں کی واسطے آپ ان کے اگینسٹ میں, ان کے فیور میں رہ کے یہ کام کریے کہ ہندوستان کی گورنمنٹ سے پوچھئے اٹیک ہوا کیسا. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے جواب دیجئے, یہ جو آتنکوادی ہے, یہ نکسلوادی ہے, ان کے پاس شستر اور بارود کہاں سے آتا ہے؟ وہ تو ودیش کی دھرتی سے آتا ہے, اور سیمائیں سمپورن روپ سے آپ کے قبضے میں ہے, سیما سرکشا بل آپ کے قبضے میں ہے. میں نے ان کو دوسرا سوال پوچھا, ہم نے کہا آتنکوادیوں کے پاس دھن آتا ہے, حوالے سے آتا ہے, پورا منی ٹرانزیکشن کا کاروبار بھارت سرکار کے قبضے میں ہے, آر بی آئی کے انڈر میں ہے, بینکوں کے مادھیم سے ہوتا ہے. کیا پردھان منتری آپ اتنی نگرانی نہیں رکھ سکتے کہ یہ جو دھن ودیش سے آ کر کے آتنکوادیوں کے پاس جاتا ہے, آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ اس کو کیوں نہیں روکتے ہیں؟ میں نے تیسرا سوال ان کو پوچھا کہ ودیشوں سے گھسپیٹھ ہی آتے ہیں, گھسپیٹھ ہی آتنکوادیوں کے روپ میں آتے ہیں, آتنکوادی گھٹنائیں کرتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. پردھان منتری جی آپ مجھے بتائیے, سیمائیں آپ کے ہاتھ میں ہیں, کوسٹل سیکورٹی آپ کے ہاتھ میں ہے, بی ایس ایف سینا سب آپ کے ہاتھ میں ہے, نیوی آپ کے ہاتھ میں ہے, یہ ودیش سے گھسپیٹھ کے کیسے گھٹ جاتے ہیں؟ میں نے چوتھا سوال پوچھا, سارا کمیونیکیشن بھارت سرکار کے انڈر میں ہے,
कोई भी अगर टेलीफोन पर बात करता है, ईमेल भेजता है, कोई भी कम्युनिकेशन करता है, भारत सरकार उसको इंटरप्ट कर सकती है, इंटरप्ट कर करके जानकारियां पा सकती है कि आतंकवादी गतिविधि के अंदर कौन सा कम्युनिकेशन चल रहा है और आप उसे रोक सकते हो। मैं पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी को, इस विषय में आपने क्या किया है? मैंने पांचवा सवाल उनको पूछा कि आप विदेशों में जो आतंकवादी भाग चुके हैं, जो लोग विदेश में बैठ करके हिन्दुस्तान में आतंकवाद की घटनाएं कर रहे हैं, उनको प्रत्यारोपण के द्वारा हिन्दुस्तान लाने का हमें अधिकार होता है, आपकी विदेश नीति में वो क्या ताकत है? एक बार इन पांचों चीजों पर कुछ करके दिखाइए, आतंकवाद जड़ मूल से उखड़ जाएगा, राज्यों के अधिकार हथिया करके राजनीति के करने के खेल छोड़ दीजिए। भाइयों बहनों, दिल्ली की सल्तनत के पास मेरे इन सवालों के जवाब नहीं है, दिल्ली की सरकार में वो सीना नहीं है, 46 इंच का सीना लगता है दोस्तों, तब जाकर